ਜਿਹੜੀ ਮਾਂ ਤੇ ਅੱਬੂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉੱਚਾ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੇਰੀ ਅੰਮੀ ਤੇ ਤੇਰੇ ਅੱਬੂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਾਲੇ। ਉਹ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਦੀ ਗਰਮੀ ਵਿੱਚ ਉਹ 14ਵੀਂ ਮੰਜ਼ਲ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰਾ ਅੱਬੂ ਦਿਹਾੜੀ ਲਗਾਉਂਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਬਾਬੇ ਜਿਹਨੇ ਸਾਰੀ ਜਵਾਨੀ ਤੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਰੋਕ ਦਿੱਤੀ, ਉਹ ਬਾਬਾ 14ਵੀਂ ਮੰਜ਼ਲ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਗਰਮੀ ਅਰਬ ਦੀ ਵਿੱਚ ਦੁਪਹਿਰ ਵੇਲੇ ਗਰਮੀ ਚ ਦਿਹਾੜੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਲਗਾਉਂਦਾ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਦੇ ਪੇਪਰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਏਸੀ ਵਾਲੇ ਕਮਰੇ ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਪੜ੍ਹੇ, ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਕਿਧਰੇ ਗਰਮੀ ਨਾ ਲੱਗੇ। ਤੇ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਜਦੋਂ ਅਫਸਰ ਬਣਦਾ ਤੇ ਵੱਡਾ ਹੋ ਕੇ ਪੁੱਛਦਾ, ਅੱਬੂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕੀਤਾ ਕੀ? ਤੇ ਬਾਪ ਦਾ ਕਲੇਜਾ ਫਟ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਹਾਰਟ ਅਟੈਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। پردیش میں رہنے والوں سے اگر پوچھا جائے میاں تمہارے بال سفید کیوں ہو گئے، کہتے ہیں جی یہاں کا پانی صحیح نہیں۔ یار تم ہر وقت پریشان رہتے ہو، تمہارا دل اداس رہتا ہے، تمہارے دل کی دنیا اجڑی ہوئی لگتی ہے، مجھے تو ایسے لگ رہا ہے جیسے تم ابھی بھی تنہائی میں بیٹھ کے رو کے آ رہے ہو۔ یار تم جوان ہو، ابھی سے تمہیں دل کی تکلیف ہونے لگ گئی، تمہاری نظریں کمزور ہو گئی ہیں، صحت خراب ہو گئی، آخر کیوں؟ پردیسی روتے دل اور مسکراتے چہرے سے کہتا ہے جی یہاں کا پانی صحیح نہیں ہے، یہاں کا پانی صحیح نہیں ہے، خدا کی قسم یہ لوگ اپنا دکھ کسی کو بتاتے نہیں، یہ لوگ اپنا درد کسی کو بتاتے نہیں، اگر ان پردیسیوں کے اندر جھانک کر کے دیکھ لیں تو دکھوں کے انبار لگے ہوئے ہو۔ کسی کو بہن یا بیٹی کی شادی کا گاؤں، کسی کو بیمار بوڑھی ماں کا گاؤں، کوئی بچوں کے سر پر چھت کے لیے مشقتیں کاٹ رہا ہے، کسی نے اپنے بوڑھے باپ کا قرض اتارنا ہے، کسی نے بچوں کو عمدہ تعلیم دینی ہے، تو کسی نے بھوک سے نڈھال بچوں کے منہ میں روٹی کا نوالا دینا ہے۔ خدا میرے بھائیو اور آئے اسلام کی مقدس شہزادیوں، گھر میں بیٹھ کے فون کال کے ذریعے اپنے ان مسافروں کو ایسی بات مت کہا کرو، مت کہا کرو جو بات ان کو ساری رات تن تنہا رلانے پہ مجبور کر دے، خون کے آنسو رونے پہ مجبور کر دے، وہ جو صرف تمہاری اور تمہاری اولاد کے پیٹ کے لیے دن رات محنت اور مشقتیں کاٹ رہے ہیں، نہ کڑکتی دھوپ دیکھتے ہیں، نہ تتی ریت دیکھتے ہیں۔ خدا را دعا کیا کرو اللہ ان مسافروں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ دساں کی عشق دے کارنامے این شاہ فقیر بنا دیتے، این تخت نشین آدم ورگے کر کے خاک نشین وکھا دیتے۔ ویکھو حضرت ایوب دے جسم اندر اس عشق نے کیڑے چلا دیتے، این عاشق خدا منصور ورگے